अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, तहज्जुद की नमाज पढ़ने वालों को हमारे नबी ने तीन बशारतें, तीन खुशखबरी अता की हैं। वो तीन खुशखबरी कौन कौन सी है, आज के इस वीडियो में आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। आपसे गुजारिश करूंगा कि वीडियो एंड तक देखिएगा। इंशाअल्लाह जो लोग तहज्जुद की नमाज पढ़ते हैं ना, इस वीडियो को तो वो ज़रूर देखें, और जो लोग नहीं पढ़ते हैं तो वो भी देखें, ताकि उसका दिल माइल हो तहज्जुद की तरफ, इबादत की तरफ उसका दिल माइल हो और अल्लाह से उसकी लौ लगे, मोहब्बत बढ़ेगी इंशाअल्लाह इस वीडियो को देखने के बाद। तहज्जुद की नमाज से जो लोग मोहब्बत करते हैं इस वीडियो को ज़रूर देखें, और जो लोग तहज्जुद की नमाज पढ़ने की कोशिश में लगे हैं लेकिन नहीं पढ़ पा रहे हैं, इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इंशाअल्लाह लगन हो जाएगी तहज्जुद की नमाज पढ़ने के लिए। आइए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। नाज़रीन किराम, वो तीन खुशखबरी कौन कौन सी है, उससे पहले मैं आपको दो हदीस पाक सुना देता हूं, ताकि जब वो खुशखबरी आपको सुनाऊं ना तो आपका ईमान ताज़ा हो और आपका दिल मचलने लगे तहज्जुद पढ़ने के लिए। पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो हदीस समाअत कीजिए। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो शख्स तहज्जुद की नमाज पढ़ता है ना, तहज्जुद की नमाज, देखिएगा ये तहज्जुद की नमाज जो है ना, ये मोहब्बत वाली नमाज है और अल्लाह की लाडली इबादत है। इस बात को ज़हन में रखिएगा। हज़रत अली से मरवी है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो शख्स तहज्जुद की नमाज पढ़ता है ना, उसके लिए अल्लाह ताला जन्नत में एक ख़ास दरवाज़ा बनवाता है। सुभान अल्लाह। देखिएगा, आप अंदाज़ा लगाइए, आपने हदीस पाक सुन ली कि तहज्जुद की नमाज पढ़ने वालों को अल्लाह ताला जन्नत में एक दरवाज़ा उसके लिए ख़ास बनवाया जाता है। आप सोचो, तहज्जुद की नमाज अदा करने वाले का मकाम सोचो। जब जन्नत में लोग जा रहे होंगे, जो जन्नत का दरवाज़ा होगा, सारे लोग उस तरफ से जा रहे होंगे, लेकिन कुछ लोग होंगे जो अलग दरवाज़े से जाएंगे और उसकी शान नुमाया होगी। सारे जन्नती लोग जो जन्नत में जा रहे होंगे, जो जन्नत का दरवाज़ा है उस तरीक़े से जा रहे होंगे, वो लोग जब उसकी तरफ देखेंगे ना, किसकी तरफ? तहज्जुद पढ़ने वाले की तरफ, जो ख़ास दरवाज़े से जन्नत में दाखिल हो रहे होंगे, जब उसकी तरफ देखेंगे लोग आवाज़ उठाएंगे कि ये कौन लोग हैं? कोई नबी है, कोई फरिश्ता, कोई वली है? कौन है ये लोग? आवाज़ आएगी कि ये वो लोग हैं जो रात की तन्हाई में अपने गरम बिस्तरों को छोड़कर मेरी मोहब्बत में उठ जाया करते थे और तहज्जुद की नमाज वरत्तिलिल कुरआना तरतीला के साथ पढ़ा करते थे। तहज्जुद की नमाज भी पढ़ा करते थे और आराम आराम से ठहर ठहर करके। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह मुज़म्मिल में फरमाया है ना कि ए महबूब, रात को उठो, आधी रात या उससे कुछ ज़्यादा, और महबूब जब रात को मेरी बारगाह में उठो ना, नमाज पढ़ने लगो ना, तो जल्दी न करना, वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, तरतील के साथ पढ़ना, आराम आराम से, ज़रा ठहर ठहर के मुझसे बात करना। ये क्या है? नमाज में जब अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में बंदा खड़ा होता है ना, तो ये बातें होती है रब की बारगाह में, जिसे अल्लाह तबारक व तआला पसंद करता है, जिसकी बात, जिसकी आवाज़ उसको पसंद होती है ना, उसे तौफीक देता है कि वो तहज्जुद की नमाज पढ़े। तो अलग दरवाज़ा, नुमाया दरवाज़ा होगा, एक ख़ास दरवाज़ा तहज्जुद की नमाज पढ़ने वालों के लिए। अब दूसरी हदीस देखिएगा इंशाअल्लाह। इस हदीस को सुनने के बाद आप सुबहान अल्लाह ज़रूर लिखने वाले हैं कमेंट बॉक्स में। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा, जो हज़रत सिद्दीक़ अकबर की लाडली बेटी है और उम्महातुल मोमिनीन है, तमाम मोमिनों की माँ है,
وہ فرماتی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ رات میں تہجد کی نماز پڑھتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے، اور اگرچہ سمندر کے جھاگ کے برابر ہوں۔ دیکھیے گا، ایک ہوتا ہے سارے گناہ معاف فرما دے گا، اور مثال دے کے بھی فرمایا ہے کہ ایسے تو کیا سمجھے گا کہ سمندر کا جھاگ بندہ دیکھے ہوا ہوتا ہے، سمندر کے کنارے جھاگ ہی جھاگ ہوتا ہے، انسانی نظر جہاں تک جاتی ہے وہاں تک جھاگ ہی جھاگ ہوتا ہے۔ کہا اتنے بھی ہوں گے نا گناہ، اللہ تعالیٰ پرواہ نہیں کرتا، اس کے گناہ کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو یہ ہے تہجد پڑھنے والوں کا مقام۔ یہ دو حدیث میں نے آپ کو سنائی، اس سے آپ کا ذہن کھل گیا ہوگا، تہجد کے مقام کو آپ سمجھ لیے ہوں گے، اور تہجد پڑھنے والوں کے مقام کو بھی آپ سمجھ لیے ہوں گے۔ اب جب آپ کا ذہن کھل گیا ہے تو وہ تین بشارتیں، وہ تین خوشخبری آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، ایک ایک کر کے دیکھیے گا۔ اس حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، اور حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ روزانہ تہجد کی نماز، روزانہ کا مطلب تہجد کی نماز کی پابندی کرتے ہوں، ٹھیک ہے، اس کا مطلب نہیں کہ اب یہ فرض ہو گیا، نہیں، بلکہ یہ نفل نماز ہے، اور جو لوگ اس کی پابندی کرتے ہیں، کثرت کے ساتھ پڑھتے ہیں، نہ پڑھ سکے تو وہ مایوس ہوتے ہیں، غمگین ہوتے ہیں، رنجیدہ ہوتے ہیں نا، تو پھر ایسے لوگ جو ہے کہا جاتا ہے کہ جو لوگ پابندی کے ساتھ، اسی لوگوں کے لیے کہا گیا ہے، نبی پاک نے فرمایا اس کے لیے تین بشارتیں ہیں، تین خوشخبری ہے۔ وہ تین کون کون سی ہے دیکھیے گا، توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ سنیے گا۔ فرمایا گیا پہلی خوشخبری یہ ہے کہ وہ جب بندہ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاتا ہے نا دعا کے لیے، دعا کے لیے، اللہ تعالیٰ اس کی دعا رد نہیں کرتا۔ تہجد کی نماز پڑھنے والوں سمجھ لیجئے گا کہ دعا کے لیے جب بندہ ہاتھ اٹھا دے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا رد نہیں فرماتا۔ یہ کون فرما رہا ہے؟ ہمارے نبی، ہمارے آپ کے تمام کائنات کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ تہجد پڑھنے والوں کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ اس کی دعا رد نہیں کرتا اللہ تعالیٰ، اس کی دعا قبول کرتا ہے، اور یہ نہیں دن میں بھی کرے، رات میں بھی کرے، جس وقت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا رد نہیں فرماتا۔ اور دوسری خوشخبری سنیے گا نا، دوسری خوشخبری، ایمان تازہ ہو جائے گا، دیکھیے گا، اس کی عبادتوں کو قبول کرتا ہے۔ بھائی ہم 5 وقت کی نمازیں پڑھتے ہیں، صدقہ، خیرات، زکوٰۃ، ساری چیزیں سب کر رہے ہیں، لیکن کیا گارنٹی ہے کہ ہماری نمازیں قبول ہو رہی؟ کیا گارنٹی ہے کہ ہمارا صدقہ، ہمارا زکوٰۃ، ہمارا حج، عمرہ قبول ہو رہا ہے؟ گارنٹی نہیں ہے نا۔ تو اگر ان سب عبادتوں پہ گارنٹی کی مہر لگوانی ہو نا تو تہجد کی نماز ادا کر لیجئے۔ تہجد کی نماز جو بندہ ادا کرتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اس کی عبادتوں کو، سمجھیے گا، صرف تہجد کو ہی نہیں بلکہ اس کے علاوہ دیگر جو عبادتیں کیا کرتا ہے، دیگر جو عبادات کیا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی ان عبادتوں پہ قبولیت کی مہر لگا دیا کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ کمنٹ باکس میں ضرور لکھنا ناظرین کرام، سبحان اللہ، الحمدللہ سے کمنٹ باکس کو بھر دینا ہے۔ یہ دو خوشخبری۔ اب سنیے تیسری خوشخبری، انشاءاللہ ایمان تازہ ہو جائے گا۔ پہلی کیا کہ اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول کرتا ہے، دوسری کیا اس کی عبادتوں کو قبول کرتا ہے، تیسری خوشخبری اللہ کے قریب ترین بندوں میں شامل ہو جاتا ہے۔ کتنے لوگوں کی یہ نیت ہوتی ہے، کتنے لوگوں کی یہ خواہش ہوا کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، ہمیں نیک بندوں میں شامل کر لے، نیک لوگوں کے لسٹ میں ہمارا بھی نام آ جائے نا۔ تو بھائی عبادتوں کے ساتھ میں یہ جو تہجد والی لاڈلی عبادت ہے نا، اس کی عادت ڈالیے۔ جب یہ نماز انسان ریگولر بیس پہ یعنی اکثر و بیشتر پڑھتا رہتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کو اپنے نیک بندوں کے لسٹ میں شامل کر دیتا ہے، شمار کر دیتا ہے، اس کا نام نیک لوگوں میں شامل کر دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں بھی عزت سے نوازتا ہے، آخرت میں بھی ایک الگ عزت ہوگا، ایک الگ دروازہ ہوگا جنت میں تہجد گزار لوگوں کے لیے۔ تو یہ ہے خوشخبری
3 خوشخبری جو میں نے آپ کو بتایا تھا. تو ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، ابھی آپ نے حضرت حافظ وسیم صاحب سے بہت ہی بہترین انداز میں سنا کہ تہجد کی نماز کوئی شخص اگر ادا کرتا ہے، جو شخص تہجد گزار ہے، تہجد کی نماز پڑھتا ہے، تو اس کے لیے 3 خوشخبری کے بارے میں حضرت حافظ وسیم صاحب نے بتایا. پہلی خوشخبری کیا ہے کہ وہ شخص جنت میں داخل ہوگا، اور اس دروازے سے داخل ہوگا کہ صرف وہ دروازہ صرف تہجد گزار کے لیے ہوگا. سبحان اللہ. یعنی وہ شخص تہجد گزار شخص ہوگا جو اس دروازے سے داخل ہوگا، جنت میں داخل ہوگا. تو میرے بھائیوں، تہجد کی نماز پڑھتے رہنا چاہیے. تہجد کی نماز کے بہت بڑے فائدے حاصل ہوتے ہیں. تہجد کی نماز کے وقت اگر دعا کی جاتی ہے نا، تو اللہ کے نبی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی دعا کو قبول فرماتا ہے. تو ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر لوگوں تک شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.